میاں صاحب، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ جناب سلامت رکھے، خوش رکھے. کل مذاکراتی ٹیم ساری گئی سی، انہوں نے آکھیا بھی کافی حوصلہ افزا مذاکرات ہوئے نے، اور انہوں نے کیا تمام مقدمات اسی خارج کریں گے اور تمام کارکنان نو رہا کر دیں گے انشاءاللہ، اور او دا اثر مذاکراتی ٹیم دے آن تو بعد فوراً ہی شروع ہویا ہے. گجرات، گجراںوالہ، ناروال، شیخوپورہ تو سارے حضرات رہا ہوئے نے. اس واسطے سانو پوری امید ہے کہ سارے نال جڑا وعدہ ہویا وہ پورا ہوئے گا. اسی تمام مقدمات دا اخراج دا معاہدہ کر کے ایسا انشاءاللہ خارج ہون گے اور تمام حضرات سارے واپس آن گے.